الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد ناظرين الكرام عزیز اور دوستو عمومی طور سے ایک سوال پوچھا جاتا ہے پیدا ہوتا ہے کہ مومن کی زندگی جو دنیا سے ختم ہوگی برزخ کا جو اس کا سفر طے ہوگا وہ کیسے طے ہوگا یہ سوال اس لیے آتا ہے کہ دنیا میں دو طرح کے لوگ زندگی گزار رہے ہیں ایک ایمان والے ایک ایمان نہ رکھنے والے جنہیں ہم عام اصطلاح میں مومن اور کافر کہتے ہیں وہ لوگ جن کا اللہ پر اللہ کے رسول پر اللہ کے فرشتوں پر اللہ کی کتابوں پر مرنے کے بعد اٹھائے جانے پر تقدیر کے برے اور بھلے ہونے پر ایمان ہے وہ مومن ہے اور جن کا ان چیزوں پر ایمان نہیں ہے وہ کافر ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جب مومن بندے کی روح قبض کرنے کا وقت آتا ہے تو آسمان سے دو فرشتے اس کی نگاہوں کے سامنے خوشبودار کفن لیے ہوئے آتے ہیں اور بیٹھ جاتے ہیں اور اس کے بعد اس کی روح جب قبض کرتے ہیں اس سے کہتے ہیں کہ اے پاکیزہ روح چل اپنے رب کی طرف تیرے رب کی طرف تیرا بلاوا آیا ہے انتہائی احترام کے ساتھ اس کی روح قبض کر کے لے جائیں گے آسمان کے دروازے جب کھلتے ہیں فرشتے پوچھتے ہیں کون ہے تو کہتے ہیں کہ فلاں بن فلاں اس کے اچھے ناموں سے اس کا ذکر کریں گے آسمان کے دروازے کھلیں گے اسے مرحبا کہا جائے گا اہلن و سہلن کہا جائے گا اس کے بعد دروازے کھلتے جائیں گے اور جب آخری مرحلے میں پہنچتا ہے تو کہا جائے گا کہ اس بندے کا نام علیین میں لکھ دو یہ علیین کیا ہے علیین ایک دفتر ہے ایک رجسٹر ہے وما ادراک ما علیون کتاب مرقوم یشہدہ المقربون ایک دفتر ہے جس کی گواہی مقرب فرشتے دیں گے جس کا نام اس دفتر اور رجسٹر میں لکھ دیا گیا اس کی گواہی اللہ کے مقرب فرشتے دیں گے اور اس کے بعد اس کی روح جب اس کے جسم میں لوٹائی جاتی ہے قبر کے اندر تو ایک فرشتہ آ کر پوچھتا ہے کہ تمہارا رب کون ہے تمہارے نبی کون ہے تمہارا دین کیا ہے یہ سفر اس کا بڑی آسانی سے طے ہوتا ہے اہلن و سہلن کے ساتھ مرحبا کی صداؤں کے ساتھ اور جب وہ سوالوں کو سنتا ہے تو اپنے ایمان کی تازگی کی وجہ سے بڑی آسانی سے خوبصورتی سے کہتا ہے کہ میرا رب اللہ ہے میرا دین اسلام ہے میرے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے اور اس کے بعد ان سوالوں کا جب جواب وہ دے لیتا ہے تو حکم دیا جاتا ہے کہ میرے بندے نے اگر سچ کہا ہے تو اس کے لیے جنت کا بسترہ بچھا دو اس کی قبر میں جنت کی کھڑکیاں کھول دو اور وہیں سے اس کی کامیاب برزخی زندگی جس میں وہ جنت کی نعمتوں کا لطف لیتا ہے یہ شروع ہو جاتی ہے اور جب اپنی وہ اس کامیابی کو دیکھتا ہے انسان کی فطرت ہے کہ جب وہ خوشی یا کامیابی پاتا ہے اب آپ سروس میں ملازمت میں ہوں ترقی مل جائے پرموشن ہو جائے کوئی اور جو ہے اعزاز مل جائے تو انسان فطری طور سے اپنے دوستوں کو گھر والوں کو بتائے گا کہ میں اس پوسٹ پر پہنچ گیا قبر کے اندر جب فرشتوں کے سوالوں کا جواب دے لے گا اس پر نعمتیں جب نچھاور کی جائیں گی تو وہ کہے گا کہ میرے رب قیامت قائم کر دے تاکہ میں اپنے گھر والوں سے مل سکوں انہیں اپنی اس کامیابی کی خوشخبری دے سکوں تو اس سے کہا جائے گا کہ سو جاؤ نم کا نومت العروس جس طرح دلہن آرام سے سوتی ہے اسے اس کے پسندیدہ شخص یعنی شوہر کے سوا کوئی نہیں جگائے گا آج تمہیں کوئی ڈسٹرب نہیں کرے گا اس عیش و آرام میں رہو اور اس وقت تک رہو جب تک کہ تمہارے جب قیامت نہیں قائم ہوتی یہ اس کی برزخ کی زندگی کی ایک مختصر سی جھلک ہوگی قبر کے اندر جو ایمان کی تازگی کے ساتھ قبر کی زندگی میں رہتے ہوئے تا حد نگاہ قبر وسیع ہو جائے گی جنت کی کھڑکیاں کھول دی جائیں گی جنت کے مناظر دیکھے گا ان کامیابیوں کو دیکھ کر اپنے گھر والوں کو یاد کرے گا ملنے کی تمنا کرے گا
لیکن چونکہ ابھی اس کا وقت نہیں آئے گا، اس وقت کے آنے تک وہ انتظار کرے گا، رکا رہے گا. وہ وقت کب آئے گا؟ وہ آخرت کی زندگی جب شروع ہوگی تب آئے گا. اللہ سے ہم یہی دعا کرتے ہیں کہ اللہ تو برزخ کی زندگی کو کامیاب زندگی بنا، ایمان والی زندگی بنا. ہماری قبر میں جب ہم قبروں کے اندر جائیں تو ہماری قبر کو تا حد نگاہ وسیع فرما دے، ہماری قبروں کو، ہمارے والدین کی قبروں کو، ہمارے دوست احباب اور ایمان والوں کی قبروں کو تو نور سے بھر دے، روشنی سے بھر دے، نعمتوں سے بھر دے. الہ العالمین، تیرے خزانے میں کوئی کمی نہیں ہے، تو نوازنے والا ہے، تو ہمیں نواز دے. وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین.